अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू जोर का जोर। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे और अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे। अनदर डे अनदर शो एंड यस, जिस तरह कल भी हमारी इस पे बात हुई थी कि स्क्वाड अनाउंस हो गया है। जो पाकिस्तान की टीम बांग्लादेश का टूर करेगी, स्क्वाड अनाउंस होने के साथ साथ जो है अब जो वाइट बॉल फॉर्मेट के प्लेयर्स हैं वो सारे जमा भी हो चुके हैं कराची में। कल डिनर भी किया प्लेयर्स ने। माइक हेसन की वालदा के इंतकाल पे जो है वो अफसोस भी जाहिर किया सब ने, और ऑब्वियसली हम सब जो हैं उस पर अफसोस जाहिर करते हैं। साथ ही साथ ये कि मोस्ट प्रॉब्ली कल से जो है वो कैंप स्टार्ट हो जाएगा जहाँ पे वाइट बॉल क्रिकेटर्स सारे होंगे। सो आपको शाहीन शाह अफरीदी, बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान भी उस डिनर में बैठे हुए दिखे। बट गुफ्तगू ये नहीं है, बात ये है कि क्या स्क्वाड जो अनाउंस हुआ क्या सोच के हुआ क्या नहीं हुआ। और कुछ लोग ये बातें कर रहे हैं कि वेदर बाबर आजम जो हैं वो अगर ओडीआई वेस्ट इंडीज़ में खेला जाता है तो फीचर करेंगे, मगर अगर अभी भी बज़िद रहेगी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नहीं जी सिर्फ T20s करने हैं तो फिर बाबर आजम जो है वो जब टेस्ट मैचेस आएंगे या ओडीआईज आएंगे कई महीनों बाद तो तब वो फीचर करते हुए देखेंगे। सो यस, क्या स्क्वाड है, कैसा स्क्वाड है बांग्लादेश के अगेंस्ट जो पाकिस्तान का स्क्वाड है, उसमें कौन होना चाहिए था कौन नहीं होना चाहिए था, ये सारी कॉन्वर्जेशन आज होगी हमारे इस प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं सवेरा पाशा और मेरे साथ मौजूद हैं हाफिज़ मोहम्मद इमरान। और ख़बर ये भी है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी साहब आज मिले हैं पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन के सदर एहसामुल हक से। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सरबराह चेयरमैन मोहसिन नकवी साहब मिलते हैं फीफा के सरबराह से, और वो उस दौर में मिलते हैं कि जब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में जनरल बॉडी की मीटिंग को याद नहीं पड़ता लोगों को कि कब उसका इनेकाद हुआ आखिरी मरतबा। महीनों गुजर गए और ये एक आइनी ज़िम्मेदारी है जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने करनी है। पीसीबी के चेयरमैन के पास वक्त तो है दीगर खेलों के लोगों से मिलने का, लेकिन ये जो राह तक रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जनरल बॉडी के अराकीन, इनसे कौन मिलेगा। मुल्क के तुलु अर्ज़ में फैले वो अराकीन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से आज भी इस उम्मीद से हैं कि शायद उनके पास इतने मसरूफ़ वक्त में से कुछ लम्हात कीमती वो उनको अता करें और उनसे मुलाकात करें और उनकी बात भी सुने, उनकी आवाज़ भी सुने कि अगर आप टेनिस के लिए दर्द दिल रखते हैं, आप फीफा फुटबॉल के लिए पाकिस्तान के दर्द दिल रखते हैं, तो जिसके सरबराह आप हैं उनके मुंतखब लोगों को कौन मिलेगा, वो कहाँ जाएँ और कहाँ किसको जाकर अपने दुखड़े सुनाएँ। तो ये चीज़ें भी साथ ही साथ देखनी है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अफसरान को आइनी जिम्मेदारी है, चूँकि एक आइन के तहत चलता है, इसको मोम की नाक ना बनाया जाए, क्योंकि ना तो आपका इलेक्शन कमिश्नर है, ना आप जनरल बॉडी की मीटिंग कर रहे हैं, ना अपनी आप तफसीलात वेबसाइट पर डाल रहे हैं, ना आप कुछ सवालात के जवाबात देने के लिए तैयार हैं। और जिस तरीके से पूरे मुल्क में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की इंतज़ामी फ़ैसलों पर और इंतज़ामी सलाहियतों पर सवालात उठ रहे हैं, ये यकीनी तौर पर क्रिकेट का दर्द रखने वाले वो तमाम लोग शुकूक व शुबहात में हैं और ख़दशात का शिकार हैं कि आखिर पाकिस्तान क्रिकेट का मुस्तकबिल क्या होगा जिस अंदाज से खिलाड़ियों के साथ भी बर्ताव किया जा रहा है। अगर आप किसी खिलाड़ी को मुंतखब नहीं करते हैं टॉप क्रिकेटर को, तो उसको कैंप में बुलाने का क्या मकसद हो सकता है। ये वो चीज़ें हैं जो कि आज भी क्रिकेट के हलकों में ज़ेर बहस है। हमारे साथ मौजूद हैं इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साबिक चीफ सेलेक्टर, जो कि इस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में कोई चीफ सेलेक्टर नहीं है, अजहर खान साहब। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका। क्रिकेट तर्जकार मोहम्मद मोहसिन साहब भी शरीक गुफ्तगू हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहसिन साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। खान साहब, ये कोई फ़ायदा होता है जनरल बॉडी की मीटिंग का या लोगों से मिलने जुलने का? क्लब क्रिकेट जब आपकी दम तोड़ रही है और आप एलानिया तौर पर इसका इजहार और एतराफ़ भी कर रहे हैं, तो उसको ठीक भी किसी ने करना है या नहीं करना है? अब साहब, आपको क्योंकि तारीख़ का बहुत मुताला भी करते हैं, पता भी है, तो आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए अगर मैं थोड़ी सी जसारत करूं ये पूछने की कि क्या आपको याद है कि आखिरी जनरल बॉडी की मीटिंग 2012 या 13 में हुई थी? एम आई ट्रू? नहीं, उसके बाद भी हुई है। उसके बाद भी हुई। चलें, ये आपने ना बहुत अच्छा क्लैरिफाई कर दिया। देखिए, जहाँ तक ये ताल्लुक़ है ना क्रिकेट का, तो जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल या रीजन लेवल पर जितने भी लोग हैं ना, इनके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि इनके साथ इंटरेक्शन आपका कहीं ना कहीं कभी ना कभी ज़रूर होना चाहिए। वो इसलिए कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि इन लोगों के हाथों से होकर फिर ऊपर जाती हैं, मगर क्या कभी किसी ने ये सोचा कि भाई इनको बुला के इनके दुखड़े, इनकी मजबूरियाँ, इनकी मुश्किलात जो हैं उस पर बात की जाए?
وہ جیسا بھی آپ نے ذکر کیا کہ بہت لوگوں کو بہت کم علم ہے کہ کب جنرل باڈی کی میٹنگ ہوئی. اگر یہ نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دیر از سم تھنگ رانگ سم ویئر. ان کو امپورٹنس نہیں دی جا رہی یا ان کی بات سننے کے لیے آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے. سیکنڈلی اگر آپ دیکھیں تو میری جو اپنی انوالومنٹ کرکٹ میں رہی ہے وہ میں نے جو سیکھا ہے یا سمجھا ہے یا دیکھا ہے وہ حافظ صاحب ٹوٹلی جو ہے نا ڈپارٹمنٹل کرکٹ جو تھی نا اس نے ہمیں وہ چیزیں دی جو کہ میرا خیال ہے کہ یہ جب تک مجھے نہیں پتا کہ ڈپارٹمنٹ کی 45 یا 50 ایئرز تو ہو گئے ہوں گے ٹیمیں بنی ہوئی, مگر کیا ان ٹیموں نے اپنا آپ دکھایا نہیں, پلیئرز پروڈیوس نہیں کیے, کیپٹنز پروڈیوس نہیں کیے, انہوں نے اپنی جو ڈپارٹمنٹل پاکستان کے نوجوان کرکٹرز کی زندگیاں بدلی ہیں ایبسولوٹلی. اور میں آپ کو ایک, اگر آپ مجھے اجازت دیں میں واقعہ سناؤں ماجد بھائی کا. تو ایک دن انہوں نے مجھے بلوایا, انہوں نے کہا کہ اظہر خان یہ گاڑیاں کس کی کھڑی ہوئی ہیں پارکنگ لاٹ میں, پی سی بی کا جو قذافی اسٹیڈیم ہے سویرا, وہاں پر نا گاڑیاں بہت کھڑی ہوئی. میں نے کہا جی یہ حبیب بینک کی ہیں, وہ تم لوگوں کے پاس گاڑیاں کیسے آ گئیں؟ میں نے کہا ماجد بھائی ہمیں نا ہمارا بینک کار لون دیتا ہے, وہ کار لون ہم جب لیتے ہیں اس میں کچھ پیسے ڈال کر اپنی گاڑیاں لے کے آتے ہیں. میں نے کہا ابھی بھی میں نے نذیر سینئر کا آپ نے نام سنا ہوگا, وہ لیفٹ آرم اسپنر تھے. وہ ان دنوں میں نے سائیکل پر ان کو مغل پرا انسٹیٹیوٹ سے نکلتے جا کے دیکھا. میں نے پوچھا سویرا, میں نے کہا نذیر تو کدھر جا رہا ہے؟ کہتا میں جی امپائرنگ کرنے جا رہا ہوں. تو میں نے کہا تم سائیکل پر جا رہے ہو؟ کہتا جی میرے پاس تو موٹر سائیکل بھی نہیں ہے. تو کین یو بلیو اٹ کہ ڈپارٹمنٹل کرکٹ نے جتنی لک آفٹر کی ہے نا, یہ سارے جو نکلے ہیں نا, آپ دیکھیں ڈسٹرکٹ لیول پر ریجن میں آئے, ریجن سے پھر ڈپارٹمنٹ, یہ سارا ایک پروسیس تھا جس کو فالو کیا. اور آئی تھنک کہ محسن بھائی ول بیئر می کہ یہ چیزیں جو تھی نا انہوں نے ہمیں ایک بہت زیادہ انٹینشنلی ہمیں نا اوپر لے کے گئے, کرکٹ کھیلی, پرفارم کیا, ڈپارٹمنٹ کو اپنا ریپرزینٹ کیا. پاکستان کھیلنے کی اتنی جستجو اور اتنی نہیں ہمت ہوتی تھی جتنی آپ کہتے تھے اپنے ڈپارٹمنٹ سے کھیلو. سو وہی نا, پلیئرز کی ویل بینگ سب سے زیادہ امپورٹنٹ. پلیئر پرفارم جب ہی کرے گا جب مینٹلی ریلیکسڈ ہوگا اور ویل بینگ ہوگا. آپ جنرل باڈی میٹنگ کی بات کرے تھے پی سی بی میں جون 2022 میں آئی بلیو کہ لاسٹ جنرل باڈی میٹنگ ہوئی تھی رمیز راجہ صاحب کے انڈر, اور وہ بھی 4 سال بعد ہوئی تھی. اور اب اس کے بعد سے 2025 میں ہم موجود ہیں اور جنرل باڈی میٹنگ آئی بلیو کہ ابھی تک نہیں ہوئی ہے. یہ سارے جو باتیں, ڈسکشن, ڈومیسٹک کا پورے سٹرکچر کی بات, کل ایک پریس کانفرنس ہوئی, کانسٹیٹیوشن نہیں بدلا ہم نے, اتنی تو ٹیمز ہیں, کون سی ٹیمز, وہ جو 18 ٹیمز کی بات ہوئی تھی, دوز 18 ٹیمز were playing فرسٹ کلاس. کوئی ان کو یہ کیوں نہیں سمجھ جاتا کہ یہ اب 8 ٹیمیں فرسٹ کلاس کھیلیں گی, باقی فرسٹ کلاس نہیں کھیل رہی. تو کانسٹیٹیوشن کے حساب سے اگر آپ کہیں تو تبدیلی تو ہو گئی. دیکھیے جو بات ہم کر رہے ہیں, جو اظہر بھائی نے بھی کی, یہ ایک پورا کلچر تھا جس کو ہم نے تباہ کر دیا. کرکٹ کا ایک کلچر تھا. وہ کلچر کیا تھا کہ بچہ جن لوگوں نے اس پوری کرکٹ کو پروموٹ کیا وہ لوگ تھے جو بے لوس کرکٹ کھلاتے تھے. جو لوگ جا کے گراؤنڈ میں وہ پلیئرز, یہ کوئی آسان نہیں ہوتا تھا کہ پلیئرز کو وہاں لانا, وہ بھی ایک جاب تھی. پلیئرز کے والدین کو منانا وہ بھی ایک جاب تھی. ان کو میچز کے لیے پھر اچھا کسی کے پاس کٹ نہیں ہے, کسی کے پاس کچھ نہیں ہے, ان کو وہ ساری چیزیں پرووائڈ کرنا وہ بھی ایک جاب تھی. اور پھر ایک ٹیمیں بنانا, ٹیموں کو کھلانا, ان کی ایک ایکٹیویٹی کریٹ کرنا, یہ کوئی چھوٹی جاب نہیں تھی. وہ بیچارے فری آف کاسٹ ساری چیزیں, مطلب زمانے سے بھی وہ شرمندہ ہوتے تھے, گھروں سے بھی وہ شرمندہ ہوتے, وہ لوگ جو کھلا رہے ہوتے تھے. وہ ایک پورا کلچر تھا. اس کلچر کو ہم نے تباہ کر دیا. ان کو اس کا حصہ بنانا چاہیے تھا. پی سی بی کروڑوں روپیہ پتہ نہیں کہاں گھسیڑ رہا ہے. ان لوگوں کو, جو لوگ یہ کرکٹ کھلا کے آپ کو بینچ پہ لوگ دے رہے تھے, نرسری دے رہے تھے, تیار کر رہے تھے, وہ کلبز ہی تھے. کتنا کمپٹیشن تھا ان میں کہ ایک
क्लब जो है दूसरे के साथ खेलेगा, पूरी पूरी रात उसकी प्लानिंग होती थी। अच्छा, ये कहते हैं उनको है कि वो करप्शन करते हैं, हालांकि इनका अपना कभी ऑडिट क्लियर बड़ी मुश्किल से उन बेचारों के पास पैसे ही नहीं है, करप्शन उन्हें कहाँ से करनी है? ये देते हैं कुछ नहीं जी, ये करप्शन करते हैं। पैसा मेरे पास है कोई नहीं, करप्शन किस चीज की भाई? मैं तो वहां से मांगता हूं कि पहले पूरे करके तो वो सारा क्रिकेट खिला रहा हूँ, तो करप्शन कहाँ से होनी है? अच्छा, कंट्रोल करना भी तो मोहसिन साहब इन्हीं की जिम्मेदारी है ना? इसका मतलब ये अगर नहीं कर पाते तो ये खुद भी उसमें नाकाम है भाई। वो तो करोड़ों का हिसाब नहीं दे पा रहा, तो हजारों की बातें हैं। तो ये वो एक कल्चर था जो सारा, अच्छा जिस तरह ये डिपार्टमेंट क्रिकेट की बात हो रही है ना, ये इतनी इंपॉर्टेंट थी कि सबसे पहले क्रिकेटर को क्या चाहिए या प्लेयर को क्या चाहिए? एक फाइनेंशियल उसको एक मुआशरी फकरात से आजाद होना है, उसने स्टेबिलिटी चाहिए। अच्छा, उसको ये बड़ी इन्होंने आम बात की है कि वो नेशनल खेलने से पहले उसकी प्रायोरिटी थी कि मैं ना वहाँ खेल जाऊँ किसी डिपार्टमेंट में, मेरी कोई सैलरी हो जाए, मैं अपने आप को सिक्योर कर लूँ, देन मैं आगे मूव कर जाऊँगा। उन डिपार्टमेंट्स ने बड़ा सपोर्ट किया, वहाँ से प्लेयर्स हमें मिले हैं। अब वहाँ पे हमने उनको ग्राउंडे में छीन ली है, बोर्ड ने उन बंदों को भी फारग कर दिया है, वो बेचारे डिसहार्ट होके, और प्लेयर्स के साथ एक हार्मनी होती थी, प्लेयर्स के साथ उन लोगों की एक जज्बाती वाबस्तगी थी, वो सारा एक कल्चर। अच्छा, आपने जज्बाती वाबस्तगी का जिक्र किया है, खान साहब को शामिल करते हैं। खान साहब, एक उसमें उसका जो रिप्लेसमेंट है वो एनसीए हो सकती है, नॉट एट ऑल। कैसे हो सकता है? जज्बाती वाबस्तगी का जिक्र किया है, क्या ये खिलाड़ियों के साथ जज्बाती वाबस्तगी की ही कहा जा सकता है कि जज्बात की रो में बहकर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर और डायरेक्टर मीडिया एंड कम्युनिकेशन आमिर मीर साहब, ये दोनों जज्बाती हो गए इतने, वो खुद ही टीम का ऐलान करने आ गए? नहीं, हफ्ता भी इस सवाल से पहले मोहसिन भाई ने जो बात की उसको थोड़ा सा मैं अगर सवेरा आपकी इजाजत तो बढ़ाऊं, उसमें आप देखेंगे डिपार्टमेंट क्रिकेट के जब ड्रॉज आते थे ना, तो अब अगर हमें पता चला कि हबीब बैंक का मैच कद्दाफी स्टेडियम में है, तो कद्दाफी स्टेडियम की बुकिंग जो थी ना, वो सिर्फ ड्रॉज तक पीसीबी का काम था। उस ग्राउंड के 4 दिन के रेंट जो था ना, एक टीम ने देना था और जो दूसरी टीम थी आधे पैसे वो देती थी। आप सोचे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का कितना बोझ उठाया मैं आपको बताने लगा हूं, यही चीज जो आपने अभी बात की है ना, मैं इसको और बढ़ाते हुए कहूं कि लंच वो हम खुद बेयर करते थे, टी हम खुद बेयर करते थे, हम अंपायर की जो फीस थी, एक अंपायर की एक डिपार्टमेंट देता था, दूसरे की दूसरा, बॉल्स भी, बॉल्स और हर चीज जो आपकी थी ना, ट्रैवलिंग आपकी अपनी थी, आपकी होटलिंग अपनी थी, कोई बोझ किसी किस्म का नहीं था। अजहर साहब, कंट्रोल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का नहीं था। सबसे बड़ा मसला ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इस वक्त ऐसा लगता है कि हर चीज कंट्रोल करना चाहता है। जो बात अभी हाफिज ने की कि जिस तरह हम, मतलब ये आपने कभी, इतना अरसे से आप कनेक्टेड हैं क्रिकेट से, सालों साल हो गए, मतलब आई वुड से व्हाट 3-4 डिकेड्स, मोर देन दैट, राइट? आपने कभी देखा किसी बोर्ड का सीओओ आके जो है वो टीम अनाउंस कर रहा है? ये सवेरा, आई एम सॉरी टू से, ये मैंने आज तक अच्छा, आप खान साहब, आपने इसके जवाब में ये नहीं कहना कि हालांकि हमें तो ये भी कहा जाता था कि ये टीम हमारी तरफ से अनाउंस कर दे, तो आपने कहा ये हम टीम वो अनाउंस करेंगे जो हमने बनाई है। आपकी बड़ी गहरी बात कर दी सी की टीम अनाउंस करने नहीं जाऊंगा। सिलेक्शन कमेटी का ये प्रोरोगेटिव था कि जब आप टीम सिलेक्ट करते हैं तो यू हैव टू फेस द मीडिया। एग्जैक्टली, आपने उनके सामने बैठकर 4 या 3 या 5 जितने भी सिलेक्टर हैं, उन्होंने उनका जवाब देना है, एंड द चीफ सिलेक्टर वाज द पर्सन हु यूज्ड टू आंसर दोस क्वेश्चंस। देयर इज नो चीफ सिलेक्टर। दैट इज, अगर आपका सीईओ या आपका जो मीडिया के जो लोग हैं, वो अगर बैठकर अगर वो टीम अनाउंस करते हैं और बताते हैं लोगों को, तो दे आर नॉट प्रोफेशनल, वो नहीं, इस काम के लिए नहीं जवाब नहीं दे सकते वो उन सवाल वो तो हमें दिख गया ना, जो सवेरा आप करेंगे या हाफिज साहब करेंगे, उसका वो जवाब किस तरह दे सकते हैं? नहीं, वो तो हमें दिख गया, वो जिस तरह जवाब दिया वो हमारे बिल्कुल सामने था कि मतलब अगर शाहीन शाह अफरीदी का पूछा गया तो वो डेट्स बताना पड़ा, साथ के वो फास्ट बॉलर भी है, बताना जरूरी था ना बताना, तो वो डेट्स बताना शुरू हो गए उसके कि कब वो टूर है और कब नहीं। तो ऑब्वियसली ये सारे मसाइल
جس طرح یہ چیز ہوئی. ویسے بات کرتے کرتے مجھے ایک دم سے خیال ہے اظہر صاحب کا نام بھی اے سے شروع ہوتا ہے. ہاں جی, ہماری جو سلیکشن کمیٹی ہے ان چاروں کا نام اے سے شروع ہوتا ہے. آپ کے بڑے برائٹ چانسز ہیں. یہ چلیں شکر ہے اے والے جو نہیں, آپ اے پلس ہیں اور ان کو پلس لوگوں کی ضرورت نہیں ہے. نہیں اب آئی تھنک کہ وہ ماشاءاللہ اتنے زبردست سارے کھلاڑی رہے ہیں, وہ کرکٹ کھیلتے رہے ہیں, ان کا نام دنیا میں اتنا ہے اور بڑی ٹیسٹ کرکٹ دے شوڈ کم آؤٹ. اچھا ابھی یہ کل خان صاحب, نہیں ہم ان سوالات کا جواب دیتے ہیں, ہم بیٹھتے ہیں, کسی اور کو جانے کی ضرورت نہیں. خان صاحب ابھی کل جب یہ والا واقعہ ہوا نا, یہ واقعہ مطلب واقعہ نہیں, یہ سانحہ ہوا. یہ کوئی عام بات نہیں ہے کہ آپ کے وہ لوگ جو اس کام کے نہیں ہیں وہ آ کر میڈیا کو بریف کریں ٹیم کے بارے میں. وہ کسی نے کہا چلتے چلتے یار یہ ایسا تو نہیں ہے کہ یہ ٹیم میں بھی کھیلنا شروع کر دیں ان کا دل کرے. میں نے کہا جی وہ نہیں کھیلیں گے. جی کیوں؟ میں نے کہا جی وہاں پہ نا اصل میں بال لگنے کا بڑا ڈر ہوتا ہے, تو بال لگ کے تو بندہ بہت زیادہ سوال کا جواب دے نہیں سکتے, بال کو کیسے فیس کریں گے, بال کیسے فیس کریں گے, تو بال لگنے کا اگر ڈر نہ ہو تو وہاں پر بھی چلے جائے. یہ ویسے بٹ حافظ آپ نے ایک بات کہی ابھی جب یہ اظہر صاحب کی ایک آپ نے پاسٹ کی ایک بات بتائی کہ اگر تو میری ٹیم نہیں ہے تو میں اناؤنس نہیں کروں. ایسا ہی تو نہیں ہوا کچھ؟ نہیں, یہاں اتنا دم نہیں. یہ میں نہیں سمجھتا کہ سلیکٹر اور یا چیف سلیکٹر یہ بات کہے کہ جی میری اگر ٹیم نہیں ہے تو میں نہیں بیٹھوں گا. یہ اٹ از ناٹ پاسبل. یہ میرے لیے مطلب ان لوگوں نے خود والنٹیئر کر دیا ہوگا کہ ہم کریں گے اناؤنس. سویرا میرے لیے بڑی انہونی بات ہے کہ یہ چیف سلیکٹر جو ہے اگر اس میں اتنی گٹس ہے کہ وہ کہتا ہے یہ میری ٹیم نہیں ہے دین ہی شوڈ ریزائن. وہ اس کو صاف کہہ دینا چاہیے کہ جی میں اس ٹیم کو اناؤنس اس لیے نہیں کر رہا کہ یہ میری ٹیم نہیں ہے. ایسا کچھ ہوتا تو شاید بنگلہ دیش کی ٹیم جب کا اعلان ہوا تو کوئی اس وقت مستعفی ہو ہی جاتا, کیونکہ اس وقت بھی کسی کو تو پتہ ہی نہیں تھا ٹیم کا اعلان ہو گیا. جو بنگلہ دیش آئی تھی ہمارے پاس. بالکل آپ نے ٹھیک کہا حافظ صاحب کہ اس وقت بھی کسی کو نہیں پتا تھا کہ کس نے ٹیم بنائی ہے اور کس نے اناؤنس کرنی ہے اور کون سی ٹیم کھیلنی ہے. آئی ہوپ ابھی کسی کو پتا ہو کہ کس نے ٹیم بنائی ہے, کیونکہ اناؤنس کس نے کی ہے وہ تو ہمیں پتا ہے, اور کیوں کی ہے یہ ہمیں ضرور نہیں پتا. شاید کوئی بتا دے پاکستان کرکٹ بورڈ سے. بٹ وقت ایک بریک کا ہوا ہے, بریک پر جا رہے ہیں. بریک سے واپس آ کے کچھ جو نام ہیں اس ٹیم میں, اگر آپ لوگوں کو آپ اس سے اگری کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, اس حوالے سے ہم بات کریں گے آفٹر دس شارٹ بریک. اینڈ ویلکم بیک ٹو زور کا جوڑ. ڈسکشن ہماری ہو رہی تھی جو پاکستان کا اسکواڈ اناؤنس ہوا ہے وچ ول بی ٹورنگ ٹو بنگلہ دیش. اور جب ہم بات کرتے ہیں اس پورے اسکواڈ کی, ساتھ ہی ساتھ ہم اسکرین پہ دکھاتے بھی رہتے ہیں جسٹ ٹو ریمائنڈ یو آل, کچھ ایسے نام جو کہ اچانک آپ کو ایک دھچکا لگتا ہے کہ اچھا جی, کیونکہ شاداب کی انجری کا اور سرجری کا سب کو پتہ چل گیا تھا, لوگوں نے اسپیکولیٹ کیا کہ یہ نام آ سکتے ہیں, وہ نام آ سکتے ہیں, مائنڈ سیٹ دکھ رہا ہے کہ نئے لڑکوں کو اب موقع دیا جائے گا. بٹ اچانک سے آپ کو دکھتے ہیں محمد نواز. اور کوئی لڑکا جس پہ آپ کو ریزرویشن ہے اظہر صاحب؟ مجھے جو سب سے بڑی حیرت ہوئی ہے اور ریزرویشن ہے وہ یہ ہے کہ حسن علی کا نام میں نہیں دیکھ رہا. تو وہ نام نہ دیکھنے کی جو وجہ بتائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ جی انگلش کاؤنٹی کرکٹ میں وہ بزی ہیں. آئی تھنک کہ یہ حسن علی کا پروگیٹو نہیں ہے کہ وہ ڈٹرمنٹ کرے کہ اس نے انگلینڈ میں کاؤنٹی کرکٹ کھیلنی ہے, اس نے لیگ میں جا کر فرینچائز کسی کی جگہ پر جا کر اس نے وہاں پر کھیلنا ہے, یا اس نے اپنی مرضی سے جو ہے نا وہ وقت اور اس کا تعین کرنا ہے کہ اس نے کہاں پر کس طرح کی کرکٹ کھیلنی ہے. اچھا اظہر صاحب, واٹ آئی نو, میں اس پہ ایڈ اپ کر دیتی ہوں. ان کو یہ بتا دیا گیا تھا کہ جو بنگلہ دیش ٹور کرے گی ٹیم وہ اس میں روٹیشن پالیسی کے حساب سے یو وڈ ناٹ بی فیچرنگ, اور پھر آگے آنے والی موسٹ پرابلی ویسٹ انڈیز میں ہی وڈ بی فیچرنگ. سو دیٹ کوڈ بی ون ریزن. اچھا دیٹ مے بی دی ریزن. ٹھیک ہے. اچھا خان صاحب اگر یہ ایک کہا جائے کہ ایک حکمت عملی ہے تو روٹیشن پالیسی کا مطلب تو آرام ہوتا ہے نا. آف کورس. لیکن وہ تو کرکٹ کھیل رہے ہیں. یہ کہاں پر لکھا ہے انہوں نے جو ابھی سویرا بات کر رہی ہیں کہ اگر میں ایک بالکل لے مین ہوں, مجھے نہیں پتا, اور میں کہوں گا کہ جی حسن علی کیوں ڈراپ ہوا, تو ایٹ لیسٹ آئی شوڈ بی سیٹسفائیڈ ود مائی سیلف کہ یہ وجہ تھی. مگر یہ پریس کانفرنس میں کوئی لوگ ایسے آتے جن سے کوئی سوال پوچھا جاتا تو پھر بات ہوتی ہے. یہی میں یہی بات کرنے والا ہوں کہ اگر اس کی اپنی چوائس تھی یا یہ آپ لوگوں کا یہ ایک ڈٹرمنیشن تھی کہ نہیں اس کو یہاں پر نہیں کھلانا, ویسٹ انڈیز میں کھلانا ہے. دیکھیں سویرا, کرکٹ جو ہے نا یہ بڑی فنی گیم ہے. کیا گارنٹی ہے کہ کاؤنٹی کرکٹ میں کھیلتے ہوئے اگر وہ انفٹ ہو گیا
हारिस रऊफ हुआ ना, हारिस रऊफ, हारिस रऊफ हुआ ना आपके सामने। तो अब मुझे बताएं, अगर वो कोई उसका ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है कि उसको हैमस्ट्रिंग या ग्राइन या खुदा न खास्ता कोई ऐसी चीज हो जाती है, तो वो वेस्ट इंडीज की जो सीरीज है वो फिर कहां पर जाएगी हाफिज साहब? कहां जाएगी? Is he going to play that when he's not 100% fit? जब फिट नहीं होंगे तो नहीं खेलेंगे। तो अब ये है कि जब आप इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते हैं ना, तो आपका एक नाम होता है, उसमें आपकी परफॉर्मेंस को गेज किया जाता है, आपको बताया जाता है कि आपने ये T20 के 3 मैचेस हैं, इसमें इतनी विकेटें ली हैं, इतने रन्स किए, इतना आपने इसमें परफॉर्म किया है। तो अगर आपको वो मौका नहीं मिल रहा और खुदा ना खास्ता आप अनफिट हो गए हैं, तो वो फिर वेस्ट इंडीज की सीरीज में गई। बिल्कुल। ये क्या गारंटी है कि ही इज गोइंग टू रिमेन फिट, यू नो, फॉर द रेस्ट ऑफ द काउंटी क्रिकेट एंड ही इज गोइंग टू प्ले इन वेस्ट इंडीज? ये नहीं मुमकिन है। क्रिकेट इज अ गेम ऑफ ग्लोरियस अनसर्टेनिटीज। बिल्कुल। इसके बारे में आप कुछ भी डिटर्मिन नहीं कर। अजब इत्तफाकात का खेल है, और पाकिस्तान क्रिकेट में भी अजब इत्तफाकात हो रहे हैं कि अगर आपने किसी को टीम में नहीं रखा तो उसको कैंप के लिए क्यों कॉल कर रहे हैं, और क्यों पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की नई टीम मैनेजमेंट भी मुख्तलिफ खिलाड़ियों के साथ ये बातचीत कर रही है, या उनके ऊपर, जैसे अभी खान साहब एक वाक़या सुना रहे थे, जो कि यहाँ पर सुनाने वाला उसका हवाला दिया जा सकता है कि कोई अगर सिलेक्टर किसी को बना रहे हो और उसको पहले बता देंगे यार फलाने बंदे ने लगता है ड्रॉप हो जाना है, तो वो एक अजीब किस्म का मंजरनामा होता है कि एक खिलाड़ी जो कोई भी है पाकिस्तान का, उसके ऊपर ये क्यों उसको बार बार पूछा जा रहा है किसी एक से भी कि आप लगता है फलां जो फॉर्मेट है उसी के लिए ज़्यादा बेहतर है, या आप कौन सा फॉर्मेट खेलना चाहते हैं? ये क्या हिकमत अमली है? देखिए, ये जो आपने कल एक सवाल किया था अपने इंट्रो में कि हमारी जो सिलेक्शन कमेटी है ना वो गुमशुदा है, तो वो मैंने ढूंढी है, वो मिल गई है, वो पीसीबी के एक साइट है, उस पर पड़ी हुई है। अच्छा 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 अच्छा, हाँ, वहाँ मिल जाती है आपको ना। हाँ। अच्छा। और पीसीबी को अपना नाम रखना चाहिए पाकिस्तान कंफ्यूज बोर्ड, या आप कैओस बोर्ड रख लें, ठीक है, समथिंग, क्योंकि इनकी जितनी भी ये जो बहुत सख्ती हो जाएगा मोहसिन साहब। नहीं, मेरे सख्त क्या है, जो कर रहे हैं नजर आ रहा है आपको, किसी को कोई बंदा इससे डिफर करके दिखा दे मुझे। मतलब कैओस से कोई चीज डिफाइंड है नहीं। जिस चीज को आप डिफाइन नहीं कर सकते तो क्या कहेंगे उसको? कैओस ही कहेंगे। या जिस चीज का फैसला नहीं कर पा रहे आप कि मैंने किसको खिलाना है, किसको नहीं खिलाना, कौन अनाउंस करेगा, कौन सिलेक्ट करेगा, तो जब आपके पास कोई भी चीज डिफाइंड नहीं है, क्लैरिटी नहीं है, तो क्या कहते हैं उसको? उस स्टेट ऑफ माइंड को क्या कहेंगे आप? कंफ्यूज ही कहेंगे ना। बिल्कुल। तो लिहाजा क्रिकेट तो नहीं हो रही ना, कंफ्यूजन ही है। अच्छा, कि हर दफा जब आप सिलेक्ट करते हैं सवाल ये उठता है कि ये सिलेक्ट क्यों हुआ। ऑर्डर ऑफ मेरिट मुझे कहीं दिखा दें, आप किसी भी जगह सिलेक्शन में दिखा दें। आप मुझे बता दें कि ये जो 3 लड़के उन्होंने लेके आए हैं, वो सलमान मिर्जा है या अहमद दानियाल है या नवाज है, उनका ऑर्डर ऑफ मेरिट क्या है, और जिनको नहीं बुलाया गया उनका क्या है। अभी हसन अली की बात हो रही थी, तो ये बिल्कुल उसको ये नहीं होना चाहिए कि जी एक बंदा अगर सिलेक्ट है तो उसको खेलना चाहिए। एक बंदा अगर अपना मेरिट एक अरसे बाद वो वापस आए, पाकिस्तान के लिए 3 मैचेस खेले और फौरन रोटेशन पे चले गए, कम बैक किया, हाँ, कम बैक किया, आउट भी किए, 5 आउट किए, खेलना चाहिए था। बिल्कुल। अच्छा, ये अब आप कह रहे हैं कि आपकी अपनी कौमी फरीजा कहाँ है, कहाँ ड्यूटी है, तो इसका मतलब ये हो गया कि आप दूसरों को एक राह दिखा रहे हैं कि पाकिस्तान की तरफ से खेलने की खास जरूरत नहीं है, आप पैसा कमाओ, लीग कर लो। तो दूसरों को आप क्या दे रहे हैं सब, और पीसीबी क्या दे रहा है कि यस ये ठीक सोच रहा है। मतलब पीसीबी भी एक राह दिखा रहा है अपने प्लेयर्स को कि ये जो अमल कर रहा है, ये जो काम कर रहा है, ये जो सोच रहा है, ये ठीक है। तो आप इससे क्या कल्चर डेवलप करेंगे कि पाकिस्तान, पीसीबी तो एक और राह दिखा रहा है। पीसीबी तो अब आपने सलमान मिर्जा की बात की, तो पीसीबी तो ये राह भी दिखा रहा है कि डोमेस्टिक खेलना बंद कर दो, पीडीपी प्रोग्राम में चले जाओ जी, वहां से ज्यादा तेजी से आ जाओगे। हाँ जी, और पीएसएल में अच्छा परफॉर्म। अच्छा, ये जो टीम बनी है ना जी, हाँ, इसको आप देख लें, ये एक कोटा सिस्टम टाइप नजर आ रहा है। इसमें जो मेरिट ऑफ जो ऑर्डर ऑफ मेरिट नजर आ रहा है ना, कि 2 इसके होंगे, 2 तुम्हारे, 2 उसके होंगे, 2 होंगे, 2 किसी कोच के होंगे, 2 किसी फ्रेंचाइज के होंगे। ये इस किस्म का एक अचार बना के उन्होंने हमें खिला दिया। अब होगा क्या, इसके पीछे कोई फिलॉसफी ऑफ आपको डेवलपमेंट, या आगे आप कह रहे हैं जी हमने एशिया कप खेलना है, फलां कम करना है, कोई फिलॉसफी नज़र आ रही है? आप एक चीज़ नोट कीजिए, हमारे पास एक नेचुरल टैलेंट आता था, वो 10-12 साल क्रिकेट खेलता था, हमारे दिमाग में नक्श होता था कि वसीम अकरम है, वकार यूनुस है, इंजमाम उल हक है, जुवैद अंदाज है, एक सीरीज ऑफ प्लेयर्स हैं, इनके नाम अगली जनरेशन को भी याद होने हैं। बिल्कुल। ये जो खेल रहे हैं
ایک ٹیلنٹ آتا ہے, وہ 2 4 6 10 میچ 3 میچوں میں پرفارم کر دیا, 2 میں اس کو وہ ٹیم میں آ جاتا ہے, اس کے بعد 2 میں وہاں پرفارم کر دے تو کہتا ہے میں کپتان ہوں. اور آپ اگلے 10 میچ کے بعد وہ نظر ہی نہیں آتا. نہ ہونا یہ چاہیے کہ آپ کے پاس ایک پلیئرز کا ڈیٹا تو ہو نا کہ آپ نے پلیئرز کھلائے ہیں, یہ پلیئر پرفارم نہیں کر سکے, یہ واپس این سی میں گئے ہیں, آپ کسی ڈیولپمنٹ پروگرام میں چل رہے ہیں, دوبارہ انہوں نے گروم کیا, دوبارہ وہ گروم کر کے آ گئے ہیں, آپ تو بھول جاتے ہیں ان کو, ڈسکارڈ کر دیتے ہیں. اور جب وہ پھر کوئی 30-35 سال کا ہوتا ہے تو اچانک خیال آتا ہے اچھا وہ بھی تو تھا ایک. ہاں جی, اور پھر آپ اس کو لے کے آتے ہیں اور کسی جو تگڑا پلیئر ہے یا جو ینگ پلیئر ہے اس کا حق مار دیتے ہیں. اچھا خان صاحب, جیسے ابھی پی ایس ایل کے پرفارمرز کا ذکر ہوا ہے, پی ایس ایل کے پرفارمر آ رہے ہیں, لیکن پاکستان سپر لیگ کے جو فاتح ٹیم ہے اس کے کپتان کسی جگہ نظر نہیں آ رہے ہیں. تو آرڈر آف میرٹ کی جیسے بات کی ہے ابھی محسن صاحب نے, تو یہ کیا اس میں کیا آرڈر آپ کو لگتا ہے؟ اس آرڈر کو آپ یہ کہہ لیں کہ کیوں بالکل آپ نے سویرا سے بات کی. نہیں, میں یہ حافظ صاحب کا کوشچن جو ہے نا اس میں بڑی گہرائی ہے اور بڑا زبردست انہوں نے کوشچن کیا. وہ اس لیے کہ جو شاہن شاہ افریدی ہیں وہ ایک قسم کے بڑے آؤٹ اسٹینڈنگ انہوں نے پرفارمنس دی ہے, اینڈ ہی بیکمز دی ہائیسٹ وکٹ ٹیکر ان پی ایس ایل. تو اب آپ دیکھیں کہ اگر وہ کنسیڈر نہیں ہوئے تو کیا ان کی کنسیڈریشن جو ہے وہ وہی ہے جو حسن علی کی آپ نے بھی بتائی کہ جی وہ کاؤنٹی کرکٹ میں مصروف ہیں اور وہ زیادہ بالنگ کریں گے, تھک جائیں گے, ان کو ریسٹ کی ضرورت ہوگی, تو وہ بنگلہ دیش کا ٹور ان کے لیے جو ہے ہم ڈراپ کرتے ہیں اور وہ نیکسٹ ویسٹ انڈیز کے لیے. تو بھئی یہ شہنشاہ افریدی جو ہے اس نے آخری میچ کب کھیلا تھا؟ پی ایس ایل کا فائنل. جی, اس کے بعد بنگلہ دیش کی ٹیم کے اگینسٹ یہ نہیں سلیکٹ ہوئے تھے. تو اب یہ اتنا عرصہ جب یہ کرکٹ سے باہر رہیں گے تو حافظ صاحب یہ گیم جو ہے نا یہ رلاتی زیادہ ہے, حساتی بہت کم ہے. اور اس میں جب تک آپ کنسسٹنٹلی پرفارم ایٹ دی انٹرنیشنل لیول نہیں کرتے, آپ کی باڈی جو ہے رسپونڈ نہیں کرتی. ہو سکتا ہے کہ آئی ڈونٹ نو کہ شہنشاہ افریدی کی کوئی اچھی گائیڈ لائن دینے والا ہوتا تو کہتا کہ جاؤ بھیا جا کے نا کاؤنٹی کرکٹ میں کسی بھی کاؤنٹی کے ساتھ اپنا کانٹریکٹ کرو اور کھیلو, اینڈ بی ریڈی اینڈ اسٹارٹ پرفارمنگ اوور دیئر ایز ویل. وارمڈ اپ رہو کہ کبھی بھی جب آئے. فریڈ ٹرومین کہتا ہے کہ میں جب 300 میچز کھیلتا تھا نا تو تب میں اپنے آپ کو ٹیسٹ کرکٹ کے لیے تیار سمجھتا تھا. نہیں تو خان صاحب, ڈینس کامپٹن کہتا ہے کہ کرکٹ میچ نہیں 2 ملکوں کی جنگ ہوتی ہے. تو یہ جو کھلاڑی ہیں آپ کو لگتا ہے کہ اس کے لیے پاکستان کرکٹ بورڈ ان کو تیار رکھ رہا ہے یا پھر اپنے ان باصلاحیت کھلاڑیوں کو ضائع کر رہا ہے, جیسے ابھی اپنے شاہین کا ذکر کیا؟ آپ نے جو سوال کیا نا اب اس کا جواب ایک اور طریقے سے بھی میں دینے لگا ہوں. شاہین شاہ افریدی اگر نہیں ٹیم میں تو ریزن کیا ہے کہ ہی از بینگ ڈراپڈ. دیر از نو سچ تھنگ ایز ریسٹ ان مائی بک. آئی مے بی رانگ, میں بالکل غلط ہو سکتا ہوں, مگر کرکٹ میں یہاں آپ ڈراپ ہوتے ہیں یا آپ کھیلتے ہیں. تو اگر شہنشاہ افریدی ڈراپ ہوا ہے تو اس کا ریزن پاکستان کرکٹ بورڈ کو دینا چاہیے. وہ دیا نا انہوں نے ریزن. مطلب آنیسٹلی اسپیکنگ میں بار بار مجھے اس پریس کانفرنس وہ یاد آ جاتی ہے جس وقت آپ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ٹیم میں نہیں ہے. مطلب یہ ایسے جیسے میڈیا کو بتا دیا کہ بس اس سے زیادہ سوال نہیں پوچھنا, ٹیم میں نہیں ہے. کیا ایسا ضروری ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ ایک پریس ریلیز ہی نکال دے خاموشی سے, ایک ڈیٹیلڈ, جس میں یہ پتا ہو کہ جی جو 4 چینجز ہوئے وہ کس وجہ سے ہوئے؟ ایک کی ریزن ہمیں صرف پتا ہے کہ شاداب کی کیوں ان اویلیبلٹی ہے. ادر دین دیٹ کسی کی کلیئرٹی نہیں ہے ٹیم میں کہ کون ہے اور کون نہیں ہے. شاداب نواز آ گیا نا. ہاں نہیں, مگر ہمیں یہ پتا ہے کہ شاداب کی کلیئرٹی, اور شاداب کی بھی ویسے پاکستان کرکٹ بورڈ نے نہیں, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے جاری کی ہے. ہاں جی, وہ دیکھیں کہ آپ نے شاداب کو باہر کسی بھی وجہ سے ہو گیا, وہ انفارچونیٹلی اللہ اس سے صحت دے, لیکن اگر وہ چلا گیا تو نواز دیر اس کے ریپلیسمنٹ موجود ہے, وہ ایک گروپ ہے, آپ اس کو کیسے کہیں گے جسٹیفیکیشن دیں؟ جو مہران ممتاز ہیں یا فیصل ہیں یا پھر مبصر خان ہیں, عرفات منہاس ہیں, یہ
کیوں اگر آپ نے واپس ایک طرف آپ نوجوان کھلاڑیوں کی بات کرتے ہیں, آپ کھیل بنگلہ دیش کے خلاف رہے ہیں, حسن علی کو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جا رہے ہیں اس کے اوپر روٹیشن پالیسی کے اوپر, تو یہ روٹیشن پھر ان لوگوں کے لیے کیوں نہیں آ سکتی جو نئے لوگ ہیں؟ یہ روٹیشن سینئرز کے لیے پھر واپس اپنی مرضی کی ہو جاتی ہے, پھر کیا اس سلسلے میں آپ کی رائے؟ بھائی آپ نے جن کھلاڑیوں کا نام لیا اور جن کا آپ نے کہا کہ یہ ڈفرینٹ سارٹ آف بالرز ہیں, ایک چائنا مین کرتا ہے, ایک آف اسپنر ہے, ایک گگلی کرتا ہے, مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہ ان میں سے صاحب آپ کو ابھی بھی سب کا پتا ہے ویسے کون کیا کرتا ہے, ایک دو بالر اگر پرفارم کر لیتے ہیں تو آپ روٹیشن پالیسی میں واپس جائیں گے؟ جانا تو نہیں چاہیے. اب جو تو اس کا مطلب آپ کے کہنے کے ہے اور وہ بالکل ایک نیا آیا انٹرنیشنل کرکٹ میں, وہ آ کے اگر پرفارم کرتا ہے, وکٹیں لیتا ہے اور اس کا جو نام ہے وہ بہت, آپ اور سویرا جو ہے بار بار اس کو ہائی لائٹ کرتی ہیں اپنے میڈیا پر, تو کیا وہ ڈس ہارٹنڈ نہیں ہوگا کہ بھئی اب مجھے اچھی بھلی پرفارمنس میں نے دی ہے اور مجھے پھر ڈراپ کر دیا؟ نہیں پھر خان صاحب آپ کا مطلب یہ ہے کہ شاداب ابھی ہیں تو سرجری سے ابھی نکلے ہیں, مگر ان کی جگہ ابھی بھی بچائی جا رہی ہے اس وجہ سے؟ نو آئی ڈونٹ تھنک سو. دیکھیں اب شاداب ول ہیو ٹو گو بیک ٹو فرسٹ کلاس کرکٹ, وہاں پر اس کو سر وہ جب واپس آئے تھے کسی قسم کی کارکردگی کے بغیر آگے تھے, جب وائس کپتان کچھ نہیں کیا تھا جب وہ واپس آئے تھے, اور نواز بھی کچھ نہیں کر کے آئے ہیں جب وہ واپس آئے ہیں. وہ کون سی کرکٹ کھیلے ہیں نواز, وہ کس جگہ پر انہوں نے کسی فرینچائز کرکٹ میں جا کے پرفارم کیا کہ وہ T20 کرکٹ کے اسکواڈ میں آگئے ہیں؟ یہی بات اگر شاداب کے لیے کی جائے 125 کے اسٹرائک ریٹ سے شاید وہ PSL میں کھیلے ہیں. اب دیکھیں PSL has become a norms of selecting player. وہ اگر کھیلے گا, پرفارم کرے گا تو وہ ٹیم میں آ جائے گا. Unfortunately this is not for the captain of the لاہور قلندر. یہ جو بار بار آپ بات کر رہی ہیں نا, اس کا پھر بار بار میں جواب دے رہا ہوں کہ شہنشاہ افریدی کے لیے وہ یارڈسٹک سلیکٹر کا کیوں نہیں ہے جو کہ دوسرے کھلاڑیوں کے لیے. بٹ میں نے آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ نواز کی پرفارمنس نہیں تھی PSL میں. 125 کا اسٹرائک ریٹ تھا, جو کہ ہم تو 135 کے اسٹرائک ریٹ پہ بابر اور رضوان کو کرٹیسائز کر رہے ہیں نا, ان کو نکال دیا ہم نے ٹیم سے کہ ان کے اسٹرائک ریٹ نہیں, اور کیونکہ آل راؤنڈر ہے نواز تو 8.5 کی اکانومی سے انہوں نے بولنگ کی. کوئی بھی ایسی آؤٹ کلاس پرفارمنس جس پہ آپ کہتے ہیں نہیں جی مست چوائس ہے, تو آپ نے تو ان ینگسٹرز کو اگنور کر دیا. ہمارے جتنی بھی اس وقت سلاٹ ہے, ہم بات کرتے ہیں بابر اعظم کی تو 129 کا اسٹرائک ریٹ ہے اس کا, تو ہم اس سے بہت بڑا پلیئر مانتے ہیں فخر کو T20 کا, اس کا 132 ہے. تو کیا فرق ہے؟ مطلب آپ کے پاس کون سی, ابھی آپ یارڈ سٹکس کی بات کر رہے ہیں کہ شاہین کو ہم نے کر دیا. آپ کی یارڈ سٹک یہ ہے کہ جو T20 کا ہمارا کپتان ہے وہ کسی لیگ میں سلیکٹ نہیں ہے, کسی کو نہیں چاہیے وہ, اور جو ہمارا جو چاہیے وہ کھیل نہیں رہے. جو جہاں پہ محسوس کیے جاتے ہیں کہ یہ پلیئر ہیں, جو جہاں پہ ریکوائرڈ ہیں, وہ ہمارا T20 کے اسکواڈ کا حصہ ہی نہیں ہے. اور جو کپتان ہے, ایون کپتان ہے, وہ کسی کو ریکوائرڈ نہیں, وہ کسی کو ریکوائرڈ. یہ ہماری یارڈ سٹک. اس ٹائم فریم پہ نا, مطلب آئی ووڈ ویلیو, جس طرح محمد وسیم کو بہت سب نے میڈیا نے بھی کہا لیپ ٹاپ سلیکٹر, فلانا سلیکٹر, یہ سلیکٹر, بٹ ایٹ لیسٹ وہ لیپ ٹاپ لا کے ہی defined the reason behind the selection. At least یہ reason deserve کرتے ہیں ہم سب کے, ہمیں پتا ہو. So میں تو I literally miss him for that, کہ اب جس طرح آ کے جو اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے اسکواڈ کی, ماڈرن ٹیکنیک ہے, اس کو آپ کیسے اپنی زندگی سے نکال سکتے ہیں؟ لیپ ٹاپ کے بغیر آپ 200 بندے کا ڈیٹا کہاں سے دیکھیں گے, کیسے یاد رکھیں گے؟ کاغذوں پہ پڑھیں گے جس طرح وہ کل پڑھ رہے تھے. نہیں, وہ ڈھونڈ رہے تھے, ڈیٹ نہیں یاد تھی ان کو. مطلب ایک ماڈرن ٹیکنیک کو یوز کرنا. پاکستان کرکٹ بورڈ کے موجودہ انتظامیہ نے, افسران نے ٹیکنالوجی کو مات دے دی ہے جی. انہوں نے سب چیزوں کو ایک سائڈ پہ کر دیا ہے, دیوار سے لگا دیا, ہم آپ کو سپر سونک, ہاں خود آپ کو جواب دیں گے. اور وہ خود آ گئے ہیں, انہوں نے کہا کیا لیپ ٹاپ ہوتا ہے, ضرورت ہی نہیں, انہوں نے بالکل ایک چیزیں سائڈ پہ کر دی ہیں ساری کی ساری. نہیں حافظ صاحب, وہ تو بالکل آپ نے صحیح کہا ہے کہ اگر آپ قائدین ٹرافی کا فارمیٹ دیکھیں تو وہ تو پھر انہوں نے دوبارہ وہ جو ہے نا 18 ٹیمیں جو ہیں وہ 6 ٹیموں میں انہوں نے بدل دی ہیں, اناؤنس کر دی ہیں. 2 ٹیمیں حنیف ٹرافی جو ہے اس کو کوالیفائی کر کے وہ آئیں گی. اب آپ مجھے یہ چیز مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم جو کتنی دفعہ ہم نے یہ جو فارمیٹ ہے یہ چینج کیا ہے. جی نہیں, وہ نہیں مان رہے. ابھی آج پھر
प्रेस रिलीज आई है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, जिसमें कोट अनकोट किया गया है उस सारी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी कल डोमेस्टिक स्ट्रक्चर के ऊपर, उसको अनकोट और कोट किया गया है कि नहीं कोई चेंज किया, ये वही है जो 18 टीम्स थी, ये वही 18 टीम्स है। बट मुझे नहीं समझ आता कि उनको किसी ने ये समझाया नहीं कि वो 18 टीम्स फर्स्ट क्लास खेलती हैं। यहाँ 18 टीम्स फर्स्ट क्लास नहीं तो खेलेंगी, यहाँ 8 टीम्स वो नॉन फर्स्ट क्लास है। नहीं, हनीफ मोहम्मद नॉन फर्स्ट क्लास है। ये जो हनीफ ट्रॉफी है, हाँ, डू यू थिंक सो इट इज ए फर्स्ट क्लास फॉर्मेट? नो, इट इज रिटन। जो प्रेस रिलीज आई उसमें साफ साफ शुक्र क्लैरिटी दे दी कि वो फर्स्ट क्लास नहीं है, नॉट फर्स्ट क्लास है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। बट ये क्लैरिटी खुर्रम नियाज़ी साहब को भी तो होनी चाहिए। नहीं, देखिए, अगर ये बात की जा रही है कि जी वी वांट टू ब्रिंग क्वालिटी इनटू दी क्रिकेट, तो क्वालिटी जो है वो 18 टीमों में नहीं थी, फिर आपने उसको क्यों फॉलो किया? वो क्यों आपने उसको ना लॉन्च क्यों किया, रखा क्यों लॉन्च किया? वो क्यों खेली गई, क्यों बनी गई? अब अगर उन 18 टीमों में 6 आप समझते हैं कि 90 क्रिकेटर्स जो हैं वो दुनिया के बेस्ट प्लेयर्स आपके पास मौजूद होंगे और क्वालिटी उनमें होगी और कंपेटिटिवनेस होगी और बड़ा जबरदस्त किस्म का ये हमें कायदन ट्रॉफी, ठीक है, आपने क्वालिटी का अगर लफ्ज इस्तेमाल किया है तो क्या मुझे आप गारंटी करते हैं? आज़ाद साहब क्वालिटी की बात कर रहे हैं, एक तरफ ये लोग क्वालिटी की बात कर रहे हैं, एक तरफ जो है टीम्स कम करने की बात कर रहे हैं, मगर जहां क्वालिटी की बात हो रही है वहां 34% का डिक्रीज कर देते हैं बजट में जो डोमेस्टिक के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे। खैर ये एक बहुत लंबी डिबेट है, इस पर बात हम आने वाले शोज में भी करेंगे, बट थैंक्स अ लॉट आप दोनों का यहाँ पे हाजिर होने का। और उसी के साथ जो है सवीरा पाशा को और हाफिज इमरान को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज।